चालू करी मारो ए मारो घर भाई فيديو كم فيديو فيسبوك ديمون يوتيوب ديمون سودا بھائی کھائے میں دیرا نہ نہ کنا یوتیوب تمہارا سارا میں دیرا نہ سودا بھائی اے ہس کی تے لو گو جے بھائی یوٹیوبر بھی تا اس بارل لے صدیقر مت عائشہ خوشبو جلائیو کین بارل صدیقر مت اے ایسا کوئی نہ ایک بنا نہ ایڈی بنا لگ بارل Thank you.